أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يكديه الإعطاء والجود إذ كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا جیسا کہ تسلسل فکر سے آپ پر واضح ہو چکا ہے کہ ہم ان تقریروں کو مسلسل کر رہے ہیں اپنی گزشتہ ان 10 تقریروں سے جو اسلام اور مسلمانوں کی تاریخ کے عنوان پر کی گئی تھیں اور اس فرق کے ساتھ کہ ہم نے یہ واضح کیا کہ اسلام کی تاریخ کے لیے پہلا ماخذ پہلا مدرک پہلا سورس وہ قرآن ہے اور اسلام کی تاریخ کے لیے دوسرا ماخذ دوسرا مدرک دوسرا سورس وہ اسوہ رسول ہے
اور اسوہ رسول وہ نہیں جس کو ہم یا آپ اسوہ رسول کہیں، بلکہ اسوہ رسول وہ جس کو قرآن اسوہ رسول کہیں۔ اس لیے یہ عنوان آپ تک پہنچایا گیا کہ ہم اسوہ رسول اور قرآن کے عنوان پر گفتگو کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں آپ یہاں کی حد تک یہ میری تیسری تقریر سن رہے ہیں، اور سلسلہ فکر یہ ہے کہ 911 ہجری میں جلال الدین سیوطی کی وفات ہے۔ مشہور عالم ہے اور وہ عالم ہے کہ جس کو ہم نقل کرتے ہوئے اعتبار کے ساتھ گفتگو کر سکتے ہیں کہ کسی ذمہ دار آدمی نے گفتگو کی ہے۔ جلال الدین سیوطی مجبور ہو گئے 911 ہجری میں، جن کی وفات ہوئی ہے، اس بات پر کہ مسلسل 6 کتابیں لکھیں اور اس پر 3 کتابوں کا اضافہ کر کے اس کا نام رکھیں رسائل التسعہ، یعنی 9 کتابیں۔ صرف اس بات کو ثابت کرنے کے لیے کہ آبائے نبی کافر نہیں تھے۔ 911 ہجری میں مرنے والا پہلی مرتبہ قلم اٹھاتا ہے، مجبور ہو کر سیر روایت کو دیکھ کر کے، اس طرح سے روایتیں مسلسل آ رہی ہیں کہ خانوادہ پیغمبر پہ حرف آ رہا ہے، انہوں نے رسائل التسعہ کو لکھا اور کہا کہ آبائے نبی کافر نہیں تھے۔ اسی سلسلے میں نے کل کہا، مسلسل کر رہا ہوں آج کی تقریر کو، کہ شاہ عبدالحق محدث دہلوی نے جلال الدین سیوطی کی تعریف کی اور کہا ان کا احسان ملت اسلامیہ پر قیامت تک باقی رہے گا کہ انہوں نے صحیح طور پر یہ واضح کر دیا کہ بہت سے مفکرین اندھیرے میں تھے اور ماں باپ کو رسول کے نہ پہچان سکنے کی وجہ ان کے تکفیر پر گفتگو کر رہے تھے۔ سیوطی نے احسان کیا ملت پر، شاہ عبدالحق نے ایک مقالہ لکھا۔ تو شاہ عبدالحق کی نگاہ سیوطی پہ گئی 911 ہجری میں، جن کا انتقال ہوا۔ میں کہہ رہا تھا کہ اگر شاہ عبدالحق محدث دہلوی امیر المومنین کے خطب کو دیکھتے، کہ جو آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا ہے کہ پیغمبر کس گھرانے سے ہوتا ہے، تو ان کو پتا چلتا کہ سب سے پہلے اس فکر کو معصوم ہی نے پیش کیا کہ آبا و اجداد پیغمبر کافر نہیں ہوتے۔ اور اس طرح سے اگر کوئی صاحب فکر آج بھی دیکھے تو پتا چلے گا کہ سیوطی کا ملت پہ اتنا احسان نہیں ہے جتنا قیامت تک مفکرین کے دلوں پر علی ابن ابی طالب۔ میں اس مسئلے پر ذرا سی وضاحت کروں گا اور چاہوں گا کہ آپ اس کو محفوظ رکھیں۔ اسوہ رسول کے سلسلے میں کل گفتگو یہ تھی کہ ہم اگر رسول ہی کو نہ پہچان سکے،
تو پھر قرآن کی آیت یہ بتلا رہی ہے سورہ احزاب کی لقد کانا لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کانا یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا تم میں سے جو اللہ اور یوم آخر پہ بھروسہ رکھتا ہو اس کے لیے رسول کی زندگی میں ایک نمونہ ہے. شرط یہ لگا جی کہ اگر اللہ پہ ایمان ہے اور اگر قیامت پہ ایمان ہے تو نبی کی زندگی میں اسوہ حسنہ ہے, اگر اللہ پہ ایمان نہیں ہے اور قیامت پہ یقین نہیں ہے تو نبی کی زندگی میں کسی کے لیے اسوہ حسنہ نہیں ہے, بلکہ نبی کی زندگی نقد و نظر کے لیے واضح اور کھل کر سامنے آتی ہے کہ نقاد تبصرہ کرے, تنقید کرے اس وقت جبکہ اللہ پر اور قیامت پر یقین نہ ہو. تو شرط لگائی گئی کہ اگر اللہ پر یقین ہے اور قیامت پر یقین ہے تو رسول کی زندگی میں اسوہ حسنہ ہے. تو کل یہی کہہ رہا تھا اسلام کے تین ہی تو اصول ہیں, یا توحید یا قیامت, درمیان میں رسالت. آیت نے واضح کر دیا کہ یہ رسالت اسی وقت ہے جبکہ توحید پر بھروسہ ہو, قیامت پر بھروسہ ہو. یعنی رسالت کی اہمیت بتلائی کہ اگر رسالت سمجھ میں نہیں آتی تو آپ نہ توحید کو سمجھ سکیں گے نہ قیامت. اس لیے رسول کی زندگی کو سمجھنا ضروری ہے. گفتگو تھی, میں تھوڑا سا اور وقت لوں گا اپنے آپ کو واضح تر کرنے کے لیے. میں نے یہ بھی عرض کیا کہ رسول کی زندگی کے لیے سمجھنے کے واسطے چونکہ کسی پیغمبر کے ساتھی نے یہ نہیں کہا کہ بچپن ہمارے ساتھ گزرا, جوانی ہمارے ساتھ گزری, 40 برس ہمارے ساتھ گزرے, تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ رسول کے کسی ساتھی کے ذریعے رسول کو پہچانا نہیں جا. اس لیے کہ جب آپ نے انگریزی کی وہ مثل سنی کہ آدمی پہچانا جاتا ہے دوستوں سے, اور جب آپ اپنے بچوں کے لیے یہ چاہتے ہیں کہ اچھا معاشرہ رہے, اچھے احباب ملیں, نیک چلن لڑکے بچے کے دوست ہوں, تو اسی لیے چاہتے ہیں کہ بچے کا کردار دوستوں کے کردار سے بنتا ہے ورنہ کردار بگڑ جاتا ہے. جبر و قدر کا بڑا قائل ہی صحیح, مگر اس منزل پہ آ کے انسان کو جھک جانا پڑتا ہے کہ آدمی یہ جان لے کہ یقیناً جو کچھ مقدر میں لکھا ہے وہ تو ہوگا, مگر بابا تم بری صحبت سے بچو. بھئی کیوں بچو, جب مقدر میں لکھا ہے وہی ہوگا تو کیوں بچا رہے ہو؟ تو بری صحبت سے بچانا لازم ہے, بچانا لازم ہے ماں باپ کو. اور پھر دوسرا جملہ یہ کہ کسی نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ ہم ساتھ تھے, اس لیے قدرت نے ہر صحبت سے بچایا وہ کسی نے کسی تاریخ میں کہیں یہ دعویٰ کیا کہ وہی آنے سے ایک دقیقہ پہلے بھی کسی نے یہ دعویٰ کیا ہو کہ ہم ان کو جانتے تھے؟ نہیں, بچایا, قدرت نے بچایا, قدرت نے بچایا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ادھر نہ جاؤ. آپ سمجھ گئے یہ گفتگو اب یہاں سے شروع ہوتی ہے. قدرت نے بچایا کہ وہ صحبت ہی نہ رہے جو بعد میں چل کے تمہاری تاریخ کو متاثر کرے, تمہاری لائف کو متاثر کرے, تمہارے سوانح حیات کو متاثر کرے. ہم وہ صحبت ہی نہیں چاہتے. وہ بڑے بڑے تاجر صحیح مکے کے, اغنیائے قریش صحیح, بڑے دولت مند صحیح, مگر کچھ رسول ایسے الگ رہے مکے میں رہنے کے باوجود, اسی محلے میں رہنے کے باوجود. مکہ جغرافی اعتبار سے کوئی بہت بڑا شہر نہیں تھا, مگر 40 برس رسول اس میں گزارتا ہے اور قرآن اس پہ استدلال کرتا ہے. لقد لبثت فیکم
قد لبثت فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون, نبوت سے پہلے تو میں اتنا زمانہ تمہارے ساتھ گزار چکا ہوں, کیا اب بھی تم عقل سے کام نہیں لو گے؟ استدلال کیا ہے زمانے ما قبل نبوت سے کہ تم میں اتنی مدت گزار چکا ہوں نبوت سے پہلے, یعنی نبوت کے بعد تم میرے سہو نسیان کو دیکھ رہے ہو. نبوت کے بعد تم میرے سہو نسیان کو دیکھ رہے ہو, نبوت سے پہلے اتنا زمانہ گزار چکا ہوں, کبھی تو یہ بتلاؤ کہ مجھ سے یہ غلطی فکر کی ظاہر ہوئی یا اس طرح سے میں نے کوئی غلطی کی, کبھی تو کسی مقام پہ یہ بتلاؤ کہ میں نے کسی بت کا نذرانہ چڑھایا, میں نے کہیں چڑھاوا پیش کیا, کسی بت کے سامنے میری پیشانی جھکی, میں نے کبھی اڑیاں طواف کیا. ارے کوئی تو میرے متعلق جملہ بتلا دے 40 برس کی زندگی میں. مگر عالم یہ تھا کہ تم میں تھا, مگر قدرت نے اس طرح سے محفوظ کیا تھا کہ تم میں سے کوئی یہ نہ کہہ سکا بعد میں کہ ہم نبوت کے پہلے سے دوستی تھی, دوستی رکھتے تھے, واقف تھے, نہ کہہ سکا. اس لیے دوستوں کے ذریعے سے اسوہ رسول کا حاصل کرنا مشکل ہے, یہ طے کر چکے ہیں ہم. اس لیے کہ 40 برس کی مدت نکل جا رہی ہے اسوہ رسول کو دیکھنے کے لیے, اب لازمی طور پر آ کے نگاہ اسوہ رسول کو دیکھنے کے لیے پیغمبر کے گھرانے پہ جاؤں گی. گھرانہ کیا ہوگا؟ احباب جب نکل گئے تو گھرانہ کیا ہوگا؟ جس گھرانے گئے در یتیم چلا, جس گھرانے سے یہ در یتیم چلا وہ گھرانہ کیا ہوگا؟ تو ایسی منزل پر اس موقع پر کچھ تو کعب الاحبار کی زیادتی, کچھ وہب بن منبہ کی زیادتی, یہ دو وہ یہودی تھے جو مسلمان ہو گئے تھے اور اسرائیلیات کو پھیلا رہے تھے, اور حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ مسلسل ان سے روایت کرتے جا رہے تھے. تو اس طرح سے ہمارے پاس اسرائیلیات کا دخل ہو گیا, اور یہاں تک دخل ہوا کہ صحیح مسلم میں ایک روایت یہ بھی آ گئی جس کو 2 برس پہلے میں پٹیل پارک میں پڑھ چکا ہوں کہ کسی شخص نے آ کے سلام کیا, آپ نے سورت کو دیکھ کے کہا تیرا باپ تو جہنم میں ہے, تو وہ بہت ہی آبدیدہ ہو کے وہ واپس جا رہا تھا, آپ نے پھر واپس طلب کیا, کہا گھبرانے ان ابھی وہ ابا کا فنار, میرا باپ بھی وہی ہے جہاں تیرا باپ. یہ صحیح مسلم میں موجود ہے, یہ روایت آج بھی ہے. تو ایسی صورت میں یعنی اس کو محول کیا گیا پیغمبر کی خوش اخلاقی پر, یعنی اخلاق کی تعریف کی گئی, پیغمبر کے اخلاق کی تعریف کی گئی کہ اتنی دلجوئی تھی مزاج میں کہ اس کا دل دکھانا نہیں چاہتے تھے. بہر صورت جو کچھ بھی صحیح, ہم اس منزل پر پہنچے کہ مسلسل احادیث وضع ہوتی چلیں کہ پیغمبر کو وہ گھرانہ ملا کہ جس گھرانے میں پیغمبر سے پہلے اسلام نہیں تھا. اس سلسلے میں میں نے کل ایک گزارش کی تھی, اس کو بھی پھر ایک مرتبہ ذہن میں رکھیے, وہ یہ کہ پیغمبر کے باپ دادا چچا کے پاس اسلام نہیں تھا, تو مسلمان مفکرین صرف ایک مسئلے کا جواب دیں, اور وہ یہ کہ وحی سے پہلے خود پیغمبر کیا تھے؟ وحی سے پہلے, ایک دقیقہ پہلے وحی سے خود پیغمبر کیا تھے؟ یعنی جس استعداد کے ساتھ وحی کو قبول کر رہے تھے, جس صلاحیت کے ساتھ وحی کو قبول کر رہے تھے, اس صلاحیت میں کیا چیز موجود تھی؟
کفر کو ہٹا کے وہی کو بھیجا, شرک کو ہٹا کے وہی کو بھیجا, یا پہلے ہی سے آمادہ کیا طبیعت کو؟ تو کب سے آمادہ کیا؟ کب سے آمادہ کیا؟ ذات واجب کے متعلق میں عرض کر چکا ہوں کہ حضرت موسیٰ بن عمران کے لیے یہ کہا گیا کہ جب تم بچے تھے تو تم ہماری محبت کا مرکز تھے, القیت علیک محبتا منی لتصنع علی عینی, تجھ کو ہم نے اپنی محبت کا مرکز بنایا تاکہ تو ہماری آنکھوں کے سامنے پروان چڑھے. تو ایک نبی اولو العزم کو پہلے پیش کر چکا ہے کہ بچپن سے محبت کا مرکز ہے, تاکہ آنکھوں کے سامنے بچپن بھی جوانی بھی ضعیفی بھی سب لتسنا اللہ عینی میرے آنکھوں کے سامنے تاکہ تو پروان چڑھے. ایک نبی اولو العزم کی یہ شان ہے. اور ختم المرسلین کے لیے, ختم المرسلین کے لیے اگر کوئی یہ کہے کہ یہ ما قبل وحی ان کا حال نہیں کھلتا, ان کا راز نہیں کھلتا, وضاحت کے ساتھ اس کا علم نہیں ہے, تو اس کے معنی یہ ہیں کہ کچھ نہ کچھ مصلحت ضرور ہے, کوئی نہ کوئی بات ضرور ہے, اور ہم آج اس مصلحت کے پیچھے دوڑنا چاہتے ہیں کہ وہ کیا مصلحت ہے جس سے 40 سال کو اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے اور جس کی بنا پر آبائے پیغمبر کو کافر کہا جا رہا ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ ہم اس منزل پر غور و فکر کرنا چاہتے ہیں. ظاہر ہے کہ یہ سلسلہ کلام اس لیے پہنچا کہ تاریخ اسلام کا سب سے اہم چیپٹر ہوگا سرکار رسالت پناہ کی سوانح حیات. کسی کی سوانح حیات جب شروع ہوگی تو پہلے گفتگو ہوگی گھرانہ کیا تھا, ماں باپ کون تھے, دادا دادی کون تھے, معاشرہ کیا تھا. کسی کی اگر تاریخ اسلام لکھنا ہے, یہ کیسی تاریخ اسلام لکھی جائے گی کہ جہاں ایک مرتبہ اس طرح سے آپ شروع کر دیں کہ 40 برس کا حال نہیں معلوم, فاران کی چوٹیوں سے نور چمکا. تاریخ اسلام کو بھی اگر وہی سے شروع کرنا ہے نبوت کی طرح, اس میں کچھ خدشات ہیں اور وہ خدشات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, اس لیے کہ ہم اپنی فکر کو مکمل کرنا چاہتے ہیں اور واضح تر رکھنا چاہتے ہیں. اس سلسلے میں ایک بات بڑی عجیب ہے اور وہ یہ ہے کہ یحییٰ ابن حسین علوی ہمارا ایک بہت بڑا راوی ہے اور امام زین العابدین کی اولاد میں سے. یحییٰ ابن حسین علوی نے آبائے پیغمبر کے متعلق گفتگو کی تو ایک حدیث بیان کی اور یہ کہا کہ آبائے پیغمبر موحد تھے اور چونکہ ذریت ابراہیمی کا ایک حصہ پہلے ہی سے مسلمان تھا, ذریت ابراہیمی کا ایک حصہ پہلے ہی سے مسلمان تھا, ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتن مسلمتن لک, اور پروردگار میری ذریت میں ایک امت مسلمہ کو قرار دے اور اس امت مسلمہ میں سے ایک رسول کو مبعوث کر. تو یحییٰ ابن حسین علوی نے کہا کہ وہ امت مسلمہ سے حضرت عبداللہ اور حضرت آمنہ بنت وہب اور حضرت عبدالمطلب اور حضرت ہاشم ابن عبد مناف اور حضرت عبد مناف, یہ سب اسی سے متعلق ہیں.
تو صاحب میزان الاعتدال کا ایک ٹکڑا مجھے بڑا ہی لطف دے گیا, وہ آپ کو سنا رہا ہوں. صاحب میزان الاعتدال یعنی رجال کی کتاب ہے, نقد و نظر کی کتاب ہے, تبصرے کی کتاب ہے کہ کون راوی کیسا ہے. زہبی اس کا مصنف ہے, مؤلف ہے. زہبی نے میزان الاعتدال میں یحییٰ ابن حسین علوی کا تذکرہ کر کے کہا کہ چونکہ اس نے آبائے پیغمبر کو موحد کہا اس لیے اس کا راضی ہونا ضروری ہے. تو آپ نے دیکھا آپ کی تعریف یہ ہے. ہاتھوں میں موجود ہے, وجہ بتلائی انہوں نے کہ آبائے نبی کو موحد سمجھتا ہے اس لیے راضی ہے. تو مطلب یہ کہ مسئلہ خلافت میں راضیت نہیں ہے. نبی کو موحد سمجھتا ہے اور مسلم سمجھتا ہے اس لیے یحییٰ ابن حسین علوی راضی. بات سمجھ گئے. زہبی میزان الاعتدال کتاب خانے میں کتاب موجود ہے, کسی دن بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے یہ تعریف کی کہ ان سے صرف یہ غلطی ہو گئی, انہوں نے کہا آبائے نبی ان وجوہات کی بنا پہ مسلم ہے آیت لکھی. اب اس کے بعد ایک اور بھی منزل ہے قابل غور, اور وہ یہ ہے کہ سورہ بقرہ میں ایک آیت ہے کہ اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا وَلَا تُسْأَلْ عَنِ الْمُجْرِمِينَ. ہم نے تجھ کو حق کے ساتھ, حق کے ساتھ بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا, مبشر و نذیر بھیجا بالحق. یعنی بشارت دے رہا ہے تو حق ہے, نظارت کی خدمت ادا کر رہا ہے تو حق ہے, بشیر ہے تو حق ہے, نذیر ہے تو حق. بشیر و نذیر بڑی سمجھنے کی باتیں ہیں, یہ دو اصطلاحیں ہیں. یعنی اگر حکم دے رہا ہے کسی منزل پر اور بشارت دے رہا ہے ثواب کی تو حق ہے, اور اگر کہیں روک رہا ہے اور تنبیہ کر رہا ہے کہ عذاب ہوگا تو حق ہے. بشارت بھی حق ہے, نظارت بھی حق ہے. اور اس کے بعد کہ ہم نے تجھ کو مبشر و نذیر بنایا, لا تسأل عن المجرمین, تجھ سے نہیں پوچھا جائے گا. علماء بیٹھے ہوئے ہیں, اس کا ترجمہ سمجھ لیجئے, لا تسأل عن المجرمین, تجھ سے نہیں پوچھا جائے گا. مجرمین کا متعلق کہ اتنے بہت سے جہنم میں کیوں گئے, یہ تیری ذمہ داری نہیں ہے. تیری ذمہ داری نہیں ہے کہ اتنے سب جہنم میں کیوں گئے. وہ تو ہم نے رول اول کہہ دیا تھا کہ شیطان اگر بہکا رہا ہے تو ہم بھی خاموش نہیں رہیں گے. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمِمَّنْ تَبِعَكَ, ہم جہنم کو بھر دیں گے تجھ سے اور تیری پیروی کرنے والوں سے. تو تجھ سے نہیں پوچھا جائے گا کہ جہنم بھری ہوئی کیوں ہے. تجھ سے نہیں پوچھا جائے گا, تجھے تو مبشر بنایا, تجھے نذیر بنایا, جہنم بھر جائے بھر جائے, تیری ذمہ داری نہیں ہے. ما ارسلنا علیہم حفیظا, ہم نے ان کا تجھ کو نگران کار بنا کے نہیں بھیجا ہے کہ جا کے جہنم سے ہر ایک کو بچانے کی کوشش کرے, یہ تیرا کام نہیں ہے. بشارت ہے, نظارت ہے, اختیار عمل ان کو دیا ہے, جو چاہے کرے, جو چاہے. اب آئے بہت غور سے سنو, ولا تسأل عن المجرمین. اب آپ کو تعجب ہوگا کہ قرطبی نے ابن عباس کے حوالے سے ایک عجیب کیفیت اس آیت کی پیش کی اور یہ کیا کہ لا تسأل کو لا تسأل کرنا. دیکھیے پیش کو ضمہ کو فتح سے بدل دیا, زبر سے بدل دیا. اب معنی کیا ہوئے, نہ پوچھ مجرموں کے متعلق.
نہ پوچھا جائے گا تجھ سے مجرموں کے متعلق. اب لا تسأل کی جگہ لا تسأل ہوا, لا تسأل کی جگہ ایک روایت گھڑ دی گئی کہ ایک روز بار بار مدینے کی مسجد میں بیٹھ کے یہ کہتے تھے, سورہ بقرہ ہے نا, مدنی سورہ ہے, کہتے تھے کہ معلوم نہیں میرے ماں باپ کا کیا حشر ہے, معلوم نہیں میرے ماں باپ کا کیا حشر. دو مرتبہ کہا تو یہ آیت آئی لا تسأل عن المجرمین, مجرموں کے متعلق سوال نہیں کرنا. آپ دیکھیں ایک حرکت کے بدلنے سے اور ایک روایت کے وضع کرنے سے شان پیغمبر میں کہاں تک گستاخی ہوئی. لا تسأل عن المجرمین, لا تسأل نہیں ہے. آج قرآن اٹھا کے دیکھیے, کسی قرآن کو دیکھیے, کہیں کے چھپے ہوئے قرآن کو دیکھیے, یہ ہمارا تمہارا قرآن نہیں. تاج کمپنی کا قرآن لیجئے, سورہ بقرہ کی اس آیت کو دیکھیے, لا تسأل عن المجرمین, تجھ سے نہیں پوچھا جائے گا کہ اتنے مجرمین کیوں گئے جہنم. اس کو کیا تعلق ہے آبائے پیغمبر کے نجات اور یا ان کے حیرانی کے متعلق کہ پیغمبر یہ پوچھ رہے ہو کہ میرے آبا کا کیا حشر ہے, میرے ماں باپ کا کیا حشر ہے. ایک وضع کی گئی, ایک روایت وضع کی گئی. تو اب آپ نے گویا ماحول کو سمجھ لیا, فکر کے ماحول کو سمجھ لیا کہ ہم کس ماحول میں جا رہے ہیں, اور اب ہم کو تلاش ہے کہ ایسا کیوں ہوا, ایسا کیوں ہوا. اور جبکہ معصومین کے مسلسل اصرار پر اور امیر المومنین کے مسلسل خطبوں پر, مسلسل خطبہ, یہ خطبہ یہ ہے کہ فقط رسول نہیں, ارشاد فرمایا انبیاء کا یہ عالم ہے تناؤ سقط ہم قرائم الاسلاف الى متحرات الارحام. انبیاء کے متعلق کہا کہ انبیاء کریم سلبوں سے طاہر رحموں میں آئے, سلب میں بھی کرامت ہے, رحم میں بھی طہارت. امیر المومنین تناؤ سقط ہم کرائم الاسلاف الى متحرات الارحام کلما مضا منہم سلف قوم منہم لدین اللہ خلف. جب کبھی جانے والا گیا آنے والے نے اس کی جگہ لے لی, حتی افضت کرامت اللہ الى محمد صلی اللہ علیہ وآلہ. اب دیکھیے تعریف معصوم کی, فرماتے اخرجہ من افضل المعادن منبتا و اعز العلومات مغرسا. نبی کو پیدا کیا تو بہترین معدن سے اس کو اٹھایا, نبی کو لیا تو بہترین شجر سے اس کو چن لیا کہ جہاں کسی قسم کا کوئی عیب نہیں تھا. اخرجہ من افضل المعادن منبتا و اعز عرومات مغرسا, اور عزیز ترین گھرانے سے اس کو چن لیا. اسوتہ خیر الاسر, اس کا گھرانہ بہترین گھرانہ ہے. شجرتہ خیر الشجر, اس کا شجرہ بہترین. عطرتہ خیر العطر, اس کی عطرت بہترین. اس کے بعد امیر المومنین کے اس ارشاد کے بعد مسلسل ائمہ کے ارشادات آئے کہ آبائے پیغمبر موحد تھے, دین ابراہیم پر تھے, مسلم تھے, لیکن ان تمام تنبیہات کے باوجود وہ کیا بات تھی کہ وحی کے ماننے والے اور قرآن پر ایمان رکھنے والے ماضی سے اس آیت کو ڈھونڈ رہے تھے.
کہ ان کے ماں باپ مسلم نہیں. اس کی کیا وجہ, اس کی وجہ کیا ہے, وہ کیا احساس کمتری کس گھرانے میں پیدا ہو رہا ہے, کس گھرانے میں کیا احساس کمتری پیدا ہو رہا تھا کہ انہوں نے کہا کہ ہم کچھ کم نہیں ہیں, ہم کچھ کم نہیں ہیں. تو ایسی منزل پر ایک مرتبہ آپ کو تعجب ہوگا کہ اس میں بڑا دخل شاہی کا تھا, بڑا دخل ملوکیت کا تھا کہ اس بات پہ زور دیا جائے کہ آبائے نبی مسلم نہیں تھے. بڑا دخل اس بات میں ملوکیت کا تھا شاہی کا. کیوں؟ اس لیے کہ اگر آبائے نبی کا مسلسل اسلام ابراہیم تک اور آبائے ابراہیم کا مسلسل اسلام آدم تک ثابت ہو جائے تو ایک مقصد معین کے لیے انبیاء کا آنا ثابت ہوگا. اگر آبائے نبی کا اسلام ابراہیم تک اور اگر آبائے ابراہیم کا اسلام آدم تک ثابت ہو جائے تو ایک معین مقصد کے لیے ارسال رسول ثابت ہوگا, اور جب اس معین مقصد کے لیے ارسال رسول ثابت ہوگا تو اس مقصد کے لانے والے میں ذرہ برابر بھی کوئی عیب نظر نہیں آئے گا, اور جب ذرہ برابر بھی عیب نظر نہیں آئے گا تو اس کا امر قیامت تک امر رہے گا, اس کی نہی قیامت تک نہیں رہے گا. منزل پھر میں نے لفظوں کو ذرا سا ثقیل کر دیا, یعنی اگر یہ ثابت ہو جائے کہ ایک مقصد, اگر یہ ثابت ہو جائے اس مقصد کے اصول کے لیے ایک گھرانے کو چن لیا ہے, اگر یہ ثابت ہو جائے کہ اس گھرانے کو چونکہ معدن بنایا تھا معدن کو پاک کیا, ہر صدف کو پاک کیا تاکہ گوہر پاک رہے, اب اس گوہر کو جب پاک کیا تو اس گوہر کو اس مقصد کے لیے بھیجا کہ انسانیت کی ہدایت ہو اور انسانیت بہر صورت ہدایت پائے. ایسے میں آ کے جب وہ ختم ہو گئے نبوت ختم ہو گئی, اور نبوت جہاں ختم ہوئی وہاں یہ طے پایا کہ حلال محمد قیامت تک حلال ہے, حرام محمد قیامت تک حرام ہے. تو فقط ایک شبہ پیدا کرنے کے لیے, ایک شبہ پیدا کرنے کے لیے کہ پیغمبر کا بیشتر زمانہ وحی سے خالی تھا, اور وہی بھی جو آئی تو مختصر عرصے کے لیے آئی, اس لیے جہاں تک وہی ہے اس کو قبول کرو, جہاں تک اسوہ پیغمبر ہے اس پر تبصرہ کرو. اور اس طرح سے ایک نجات کی صورت نکالو کہ ہر دور میں اپنی مصلحتوں کے ساتھ ہم عوامر و نواہی کو بدل سکیں, اس میں تبدیلی پیدا کر سکیں. جب چاہیں ہم یہ کہیں کہ اب وقت کا تقاضا یہ ہے اس بات کو یوں بدل جانا چاہیے, اب وقت کا تقاضا یہ ہے اس بات میں یہ تبدیلی آنا چاہیے, تو اقتدار نہیں چاہتا تھا کہ طہارت کل گھرانے میں آئے. یہ تاریخ اقتدار نے یہ کوشش کی کہ گھرانے میں عیب نکالے, وحی کی مدت کو محدود
کر دے، بشریت کو رسالت سے الگ کرے، وحی کے واسطے یہ کہے کہ وہاں تک قبول ہے جہاں رسول بولنے لگے تو یہ کہا جائے کہ یہاں تو گفتگو ہو سکتی ہے، مصلحتیں ہو سکتی ہیں، وہاں کے حالات کے اعتبار سے، عرب کے حالات کے اعتبار سے آپ نے احکام دیے تھے، ہم بدل سکتے ہیں۔ یہ خود حکومت نے یہ کیا، اور اس حکومت کی تاریخ کو آپ اسلام کی تاریخ کہہ رہے ہیں۔ اس حکومت کی تاریخ کو اسلام کہہ رہے ہیں جہاں بادشاہ اپنی مرضی سے حرام محمد کو حلال کرنے کے لیے قاضی ابو یوسف سے رات کے 12 بجے فتویٰ مانگتا ہے، اور جب فتویٰ لے چکتا ہے تو اس وقت اس کو اطمینان ہوتا ہے کہ حامیان دین متین بھی حکومت کے چشم و ابرو کی گردش پر چل کر اپنے اجتہاد کی طاقت کو حکومت کی اعانت میں صرف کر سکتے ہیں، اور کوشش یہی کی گئی، کوشش یہی کی گئی۔ اور اگر عصمت کل ثابت ہو جائے، عصمت کل ثابت ہو جائے تو عصمت کل کے ثابت ہونے کی ایک ہی صورت ہے، یہ یاد رکھیں، ایک ہی صورت سے نبی معصوم ہے، ایک ہی صورت سے نبی معصوم ہے۔ اگر اس معصوم کے اس سلسلے کو، جو سلسلہ آدم سے آ رہا ہے، اس سلسلے کو جب تک شرک سے پاک نہ رکھا جائے، جب تک کفر سے پاک نہ رکھا جائے، عصمت مطلقہ ثابت نہیں ہے۔ یہ بڑی اہم گفتگو، اسی واسطے اس کو راضی کہا تھا، لیکن اس راضی نے غلطی نہیں کی تھی، اس راضی نے سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ آپ عصمت ثابت نہیں کر سکیں گے، نہیں کر سکیں گے اگر آپ گھرانے کے متعلق یہ سوچیں کہ اس گھرانے میں ہے کفر، ہے شرک، ہے بے اعتدالی، ہے دین حق سے ہٹ جانا ہے، اگر یہ ثابت ہو گیا تو پھر یقیناً نبی کے متعلق، نبی کے متعلق آپ کیا سوچیں گے؟ نبی کے متعلق یہ سوچیں گے کہ حالات عرب کے بگڑ گئے تھے، تھوڑی سی توجہ کیجئے میری طرف، حالات عرب کے بگڑ گئے تھے، بت پرستی عام ہو گئی تھی، لڑکیوں کو دفن کر رہے تھے، مردار کھا رہے تھے، میمنیوں سے اونٹ کی ملا ہوا پانی پیتے تھے، سوکھا گوشت چاٹتے تھے، سود عام طور پہ کھاتے تھے، تو ایک عرب میں ریفارمر کی ضرورت تھی، اصلاح کرنے والے کی ضرورت تھی۔ نبی بچپن سے سوچتے رہے اصلاح کرنا چاہیے، اصلاح کرنا چاہیے، اور جوانی بھی اسی فکر میں گزر گئی کہ کوئی موقع اصلاح کا ملے تو اچھا ہے، چنانچہ اصلاح کی منزل پر آئے تو فرشتے نے مدد کی اور آپ نے اصلاح کا کام شروع کیا، تو وہاں پروفٹ ہوڈ یعنی نبوت باقی نہیں رہی، نبوت باقی نہیں رہی، بلکہ آپ نے اور مسلحین کی فہرست میں پیغمبر کا نام لکھ دیا، اور آپ نے نہیں لکھا، انگریز مورقین نے لکھا، اور مغرب زدگی نے ہمارے تعلیم یافتہ دماغوں کو یہ لکھنے پہ مجبور کر دیا کہ پیغمبر اصلاح امت کے لیے آئے تھے۔ یہ عام کتابوں میں آپ یہ اصطلاح کریں گے، اصلاح امت کے لیے آئے تھے، اصلاح اور ہے ہدایت اور، یہ ریفارمر کی منزل نہیں ہے۔ تو آپ نے دیکھا جہاں تک اپنی مرتبہ کے لیے ریفارمر کا لفظ آ جائے گا،
تو وہاں اسوہ رسول میں آپ کو کوئی لطف نہیں آئے گا، وہاں وہ کامل نمونہ نہیں ملے گا، بلکہ ریفارمر کبھی آگے ہٹتا ہے، کبھی پیچھے ہٹتا ہے، کبھی بڑھ جاتا ہے، کبھی قدم پیچھے ہٹاتا ہے، کبھی اس میں کچھ کوتاہیاں بھی ہو جاتی ہیں، کبھی اس پہ تبصرہ بھی ہوتا ہے۔ بڑے بڑے ریفارمرز پر آج تبصرے ہو رہے ہیں، نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، قطمی مرتبت پر بھی اسی طرح انگریز مورخین نے تبصرے شروع کر دیے اور کہا کہ مکے تک تو ٹھیک تھے، کھل کے تبصرہ کہا مکے تک تو ٹھیک تھے، مگر مدینے میں سب کچھ بدل گیا۔ یہاں تک کہا انہوں نے کہ جتنے مکی سورے ہیں وہ تو وہی ہے، مدینے میں چونکہ احکام دیے گئے اس لیے وہ پیغمبر کی زبان ہے، وہ پیغمبر کی زبان ہے۔ تو یہ تصور پیدا کرنے کا ذریعہ کون بنا؟ اس تصور کو پیدا کرنے کے وجوہات کہاں پیدنی سے لیے گئے؟ اسلام ہی کی کتابوں سے لیے گئے، اسلام ہی کی کتابوں سے لیے گئے، جہاں یہ طے کیا گیا، جہاں یہ طے کیا گیا کہ والدین پیغمبر، پیغمبر کا گھرانہ، پیغمبر کے اجداد، وہاں خود اسلام نہیں تھا، تو درمیان میں ایک مقام پہ اصلاح کی فکر آئی اور اصلاح کی فکر ختم ہو گئی، پیغمبر گیا۔ اب جس کو جو موقع ملے اصلاح کرے، اب جس کو جو موقع ملے اصلاح کرے، اب ایسی یعنی وہ عقل، خود عقل جو بے مایا ہے، امامت کی سزاوار نہیں، عقل بے مایا امامت کی سزاوار نہیں، سخت مشکل ہے کہ روشن ہو شب تارے حیا، سخت مشکل ہے کہ روشن ہو شب تارے حیا، زندگی کا اندھیرا روشن کیسے، زندگی کے اندھیرے میں روشنی کیسے آئے؟ تو اس کا جواب اقبال یہ دیتے ہیں، یہ اعلیٰ ترین فلسفہ ہے کہ کائنات حیات ہی حیات ہے، وجود ہی وجود، اور ذات واجب وجود مطلق۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ جب تک وجود مطلق یہ نہ اعلان کر دے کہ اس وجود کے صفات کیا ہیں، اس وجود کے کیفیات کیا ہیں، اس وقت تک پتا نہیں چلے گا۔ یعنی حیات بتلائے کہ حیات میں کیا ہے، یہ اعلیٰ ترین فلسفے میں وہی کی تعریف کی گئی، اور شعر جو ہے وہ سننے کے قابل یہ ہے، خوب و ناخوب عمل کی ہو گراہ وا کیوں کر، خوب و ناخوب عمل کی ہو گراہ وا کیوں کر، جب حیات آپ نہ ہو شارح اسرار حیات۔ خود حیات اسرار حیات کی شرح کرے اور بتلائے کہ یہ ٹکراؤ سے ناخوب ہے، اس تعاون سے خوب ہے، عالم کل سے تصادم ہوگا ناخوب ہے، عالم کل سے تعاون رہے گا خوب ہے، خود حیات اعلان کرے، اور جب حیات اعلان کرے تو حرکت و ناقص کے کان میں یہ اعلان نہیں پہنچتا جب تک کہ بندوں میں سے کسی گھرانے کو اس کام کے لیے منتخب نہ کیا جائے، اور نسلن بعد نسلن اس آئینے پہ جب تک سیکل رہو، نسلن بعد نسلن اس آئینے پہ جب تک سیکل رہو، اور آئینہ جب اس منزل کمال پر پہنچے کہ ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، رسول جو لائے لے لو، رسول جس سے رو کے رک جاؤ، یہاں آ کے نبوت ختم ہو۔ اس منزل پر جب ذاتِ واجب نے یہ دیکھ لیا کہ آئینے نے میری مرضی کو قبول کر لیا،
میری مرضی کو قبول کر لیا عزیزان گرامی اس لیے نہیں کہ نعت ناظم آباد کی یہ تقریریں ہو رہی ہیں اور یہاں میں نے خاص طور پر اسوہ رسول پہ گفتگو شروع کی ہے قطعاً نہیں ہے میرے لیے کوئی مقام اجنبی نہیں ہے مگر میں چاہتا ہوں کہ اسوہ رسول کی حقیقت کو مسلمان اگر نہ سمجھے اگر نہ سمجھے تو وہ صحیح معنی میں اس سلسلے ہدایت کو بھی نہیں سمجھتا اس سلسلے ہدایت کو بھی نہیں سمجھتا میں آپ سے توجہ چاہتا ہوں جو میں کہہ رہا تھا اس سلسلے ہدایت کو بھی نہیں سمجھتا جس کو وہ ماضی میں نفی کر کے آ رہا ہے کہ ماضی پیغمبر کا تاریخ ہے وہاں کوئی مسلم نہیں اس کے معنی یہ کہ پیغمبر آ کے چلے گئے اب سلسلہ بھی کوئی باقی نہیں ہے کہ اس میں بھی طہارت آئے یہ تو دھاری تلوار تھی ملوکی عقیدت کہ ماضی کو روکو تاکہ مستقبل رک جائے عصمت ائمہ کو روکنا تھا عصمت ائمہ کو روکنا تھا کہ جہاں توحید آبائے پیغمبر پہ حملہ کیا گیا کہ درمیان میں سے ایک ریفارمر آیا اور گیا آیا اور گیا دراحال کہ قرآن کہہ رہا تھا تیرا دشمن ابتر ہے دراحال کہ قرآن کہہ رہا تھا تو کوثر ہے درہا لے کے پیغمبر کی عزیز بی بی حضرت عائشہ صدیقہ نے روایت کی کہ میرے گھر میں رسول نے چادر کو منگوایا میرے گھر اور چادر کو اوڑھ کر اس میں اپنی بیٹی کو اپنے دونوں نواسوں کو اور اپنے داماد کو لیا اور اس وقت یہ آیت آئی انما یرید اللہ لیطہرکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا تو جو مستقبل کو طاہر کرتا ہے وہ ماضی کو بھی طاہر کرتا ہے کہ اس سلسلے کو روکا جائے کہ سید الساجدین محمد باقر جعفر ابن محمد موسیٰ بن جعفر کے متعلق یہ عقیدہ کیوں پیدا ہو رہا ہے یہ عقیدہ کیوں پیدا ہو رہا ہے معصومین کی یہ فہرست لانی اتنی طویل کیوں ہو رہی ہے تو اس کو روکنے کے لیے ماضی پہ حملہ کیا ماضی پہ حملہ کیا اس لیے کہ ماضی اور مستقبل دونوں سے کاٹ کر درمیان میں ایک مختصر سا وقت لیا جائے اور وہی کو بشریت سے الگ کیا جائے تاکہ حکومت اپنی مرضی کے مطابق عمل کروائے اور اس طرح سے تاریخ اسلام کے لکھنے والے کے لیے ایک ڈائلما ہو جائے ایک عجیب اشتباہ پیدا ہو جائے کہ تاریخ کہاں لکھی جائے کس طرح لکھی جائے کیسے آغاز کیا جائے اگر اسلام کی تاریخ کو لکھنا ہے اور اسوہ رسول سے آغاز کرنا ہے تو طہارت سے آغاز کرنا ہے باقی سے آغاز کرنا ہے توحید سے آغاز کرنا ہوگا اسلام سے آغاز کرنا ہوگا اور اس منزل پر پہنچ کر اسوہ رسول انہی کے لیے ایک کامل نمونہ بن سکتا ہے جو یوم آخر اور اللہ پر ایمان لانا دیکھیے یہ علمی مباحث ہیں اور ظاہر ہے کہ علمی مباحث میں ہمیشہ ایک نیا کیف پیدا کرتے ہیں ایک دل و دماغ میں ایک نیا لطف آتا ہے ایک نئی چیز کے معلوم ہو جانے سے ذرا سی بھی چیز کیوں نہ ہو اگر ذرا سا بھی آپ کے معلومات میں اضافہ ہو جائے تو اس وقت آپ میں ایک قسم کا کیف محسوس ہوتا ہے کہ ہم نے علم میں اضافہ کیا
عجیب بات یہ ہے کہ سلسلہ عصمت و طہارت میں اولاد پیغمبر کے اس بات کو لازمی قرار دیا گیا, لازمی قرار دیا گیا کہ بات بات پر جب کبھی آبائے پیغمبر کا ذکر آئے تو اعلان کر دیا جائے کہ ان کی طہارت, ان کی پاکی اور ان کا اسلام لانا اور ان کا موحد ہونا یہ سب پر واضح رہے, یہ سب پر واضح رہے. امام علی نقی صلوات اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے, شیخ حاضر ہوا, سلام کرنے کی عزت حاصل کی اور کہا حج سے واپس ہو رہا ہوں. ارشاد فرمایا خدا تیرے حج کو قبول کرے. اس نے کہا فرزند رسول میں نے ایک اور بھی کام کیا, وہ یہ کہ میں نے آپ کے جد کی نیابت میں حج کیا, یعنی ابو طالب کی نیابت میں میں نے حج کیا. اتنا سننا تھا کہ کھڑے ہو گئے, کہا آ گلے تو میری. تو اس طرح سے آپ کو تعجب ہوگا کہ آپ کے علماء نے فقہ میں ایک مسئلہ لکھ دیا ہے, اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ حج کو جانے والے نہ بھولیں کہ آبا پیغمبر کی طرف سے بھی طواف کیا جائے, آبا پیغمبر کی طرف سے بھی خانہ کعبہ کا طواف کیا جائے اور ابو طالب کی طرف سے طواف کیا جائے. تو دیکھا آپ نے کلمہ پڑھنا تو آسان ہے مگر کلمے کا تسلسل بھی تو باقی رکھنا, کچھ پہلے کچھ بعد, کچھ پہلے کچھ بعد. اور یہی کلمے کا تسلسل ہے جو انسان کو طہارت سے قریب تر کرتا ہے, طہارت سے قریب تر کرتا ہے. اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں زیارت جامعہ پڑھتے ہوئے جو ہم کو زیارت تعلیم دی گئی ہے اس میں ایک عجیب و غریب منزل ہے, اور وہ یہ کہ ان صلواتنا علیکم وما خصنا به من ولایتکم. اے آل محمد, جب ہم تم پر درود بھیجتے ہیں اور جب ہم اپنی خصوصیات محبت کا اعلان کرتے ہیں, ان صلواتنا علیکم وما خصنا به من ولایتکم, جب ہم صلوات پڑھتے ہیں, طیبا لقلقنا طہارتن لے انفسنا, تو ہماری خلقت میں پاکی آتی ہے, ہمارے نفسوں میں طہارت پیدا ہوتی ہے. وہ کفارتن لے جنوبنا, ہمارے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے جب ہم تم پر درود بھیجتے ہیں. اپنا ختم کیا, زحمت نہیں دوں گا, ذرا سی اس فکر کو آپ جاری رکھیں. اسوہ رسول تو گفتگو ہے اور یہ بھی گفتگو ہے کہ ختمی مرتبت کی زندگی کو, زندگی کو میں نے کبھی مثال دی تھی اور یہ مثال مجھے اچھی معلوم ہوتی ہے, اگر آپ اس کو پھر سننا چاہیں, شاید میں نے گزشتہ سال پٹیل پارک کی کسی تقریر میں یہ مثال دی تھی کہ دو برس پہلے, تین برس پہلے خواہش کی گئی کہ کیا ماتمی جلوس کی کسی تصویر کو ہم ٹیلی وائز کریں, ٹیلی کاسٹ کریں. تو ہم نے منع کر دیا تھا, ہم نے کہا تھا ہم اجازت نہیں دیں, ہم اجازت نہیں دیں, میں نے کہا تھا ہم اجازت نہیں دیں. جب انہوں نے وجہ پوچھی تو میں نے کہا اس کی وجہ یہ ہے کہ حج کے لیے جب حاجی چلتے ہیں اور تمام ارکان ادا کرتے ہوئے جب وہ صفا و مروہ کے درمیان دوڑتے ہیں شانے ہلا ہلا کر, اور اگر فقط اس وقت کی کوئی تصویر لے اور دنیا کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کرے, یہ حج ہے.
किसी एक वाकये को उसके सिलसिले से जुदा करके पेश करना, किसी वाकये को नाकाबिल फहम बना देना। अगर एक तस्वीर आपके सामने पेश कर दी जाए कि एक आदमी उछल रहा है और उसको आपके सामने टेलीकास्ट किया जाए तो आप कहेंगे ये हज है, उसको यूरोप देखे या कोई और मुकाम पे देखे तो क्या है, खत्म हो गया। अब इसको अगर कोई ये समझे कि नहीं ये अकल नहीं है तो सही सही, मगर तकाजा ये है दीन का, दीन का कि यह सिलसिला रहे, यह सिलसिला रहे ताकि रिसालत समझ। अब आप समझते हैं हमारी हर मजलिस वो कहीं हो किसी मकाम पर हो फकत रिसालत के की मंजिलत को वाज़ह करने के लिए, फकत रिसालत के मकाम को रोशन तर करने के लिए। और जैसा कि मुसलसल अर्ज कर रहा हूँ अगर करबला है तो इसीलिए कि रसूल समझ में आए, हो गई गुफ्तगु, करबला है तो इसीलिए है कि रसूल समझ में। तारीख और शाही की तारीख मुख्तलिफ मकामात अपने लिए निकाल सकती है, मुख्तलिफ राहें निकाल सकती है, मगर एक अजीब बात यह है, एक अजीब बात यह कि अल्लाह के नजदीक कोई ओहदा जो हिदायत के सिलसिले में हो, वो नबुव्वत हो, रिसालत हो, इमामत हो, विलायत हो, जालिम को नहीं मिलेगा। आगे याद रखिए कोई ओहदा जो हिदायत के सिलसिले में हो वो जालिम को नहीं मिलेगा। नहीं, अगर अल्लाह की बारगाह में इबादत के लिए भी कोई सफ़े खड़ी हो तो उन सफ़ों के सामने खड़े होकर नमाज पढ़ाने वाला भी जालिम न हो। जहां नमाज पढ़ाने के लिए शर्त अदल हो वहां आखिरत तक पहुंचाने के लिए किस तरह से जुल्म को जायज रखा जाए। लेकिन लेकिन जहां मुलुकियत की तारीख आई, खुदा के लिए आप तारीख के सफरात को उलटते जाइए और एक एक वाकये को देखते जाइए किसने क्या किया, तो उस वक्त अंदाजा होगा कि यह मजलिस के बाद मसायब क्यों पढ़े जाते हैं। मुलुकियत ने क्या किया तो उस वक्त पता चलता है कि मजलिस के बाद मसायब क्यों पढ़े जाते हैं। अभी सोस खान साहब ने कोई तस्करा किया, मैं उसी सिलसिले में दो बातें अर्ज कर दूं। उलमाए मकातिल ने इस वाकये को लिखा है, इस वाकये को लिखा है कि जब वो पूछ रहा था मन हाजिरी वो मन हाजिरी ये कौन है ये कौन है ये कौन है, तो उसकी नजर एक छोटी बच्ची पर, उसने कहा कि ये बच्ची कौन है ये छोटी बच्ची, लोगों ने कहा ये हुसैन की बेटी है, तकीना है, सबीरा है, यतीमा है। उसने कहा कि बच्ची इधर आओ, तो बच्ची आगे न बढ़ सकी। उसने कहा क्यों क्यों नहीं आती हो, तो जहरत ने कैफ ने कहा अमीर इसको इसकी माँ फूफी बहनों के साथ मिला के बांधो, पहले रस्सी खोलने का हुक्म दे ताकि बच्ची आगे बढ़े। रस्सी खोली गई और बच्ची आगे बढ़ी, तो उस वक्त हाकिम वक्त ने कहा कि तुम्हारे बाप तुमको बहुत प्यार करते थे। कहा यजीद मेरे बाप मुझे बहुत प्यार करते थे, सीने पर सुलाते थे। तो सकीना तुम्हारे दिल में कोई ख्वाहिश है, क्या ख्वाहिशें तो बहुत सी हैं, मगर यजीद मुद्दत हुई जब से करबला से चली है
मैं बाप के सर से नजदीक मुझे इजाजत है कि मैं इस सर को उठा लूं, अच्छे उठा लूं सर को। तो मुल्ला अबू इसहाक इस्फहानी कहते हैं कि बे अख्तियार उसने कहा, सकीना तुम्हारे बाप तो इमामत का दावा करते थे। उनके लिए यह मुमकिन नहीं है कि वो खुद आ जाए। इतना सुनना था कि शहजादी को जला ला, दरबार में जला ला गया। सर अकदस की तरफ देख के कहा, बाबा यजीद आपकी मोहब्बत का इम्तिहान ले रहा है। अगर बेटी से प्यार है तो आ जाओ बाबा, ये कह के दामन को फैला दिया। एक मतलब सर हुसैन बुलंद हो गए। हमको काम लेने मान कर हमारे हवाई जदीन को मिलत को मुस्तहद कर, मुमलकत को मुस्तहद कर।